अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू दिस चैनल। तो आज के इस लेक्चर में हम इंट्रोडक्टरी फंक्शन एनालिसिस विद एप्लीकेशन के एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे, जो कि चैप्टर नंबर फर्स्ट एंड सेकंड से लिया हुआ है। तो इस चैनल का मकसद ये है कि इसमें मैं मुख्तलिफ सब एमसीक्यूज़ को डिस्कस करूँगा जो कि मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के रिलेटेड होंगे, जो कि बीएससी, एमएससी और पीपीएससी स्टूडेंट्स के लिए क्या होंगे, फ़ायदेमंद होंगे। तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। तो आइए चलते हैं एमसीक्यूज़ की तरफ। जो इसका एमसीक्यूज़ हैं और ये क्या मिड टर्म एग्ज़ाम्स एमसीक्यूज़ हैं जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन मुल्तान कैंपस के जो एग्ज़ाम्स हैं वहाँ से लिए हुए हैं। तो इसमें पहला एमसीक्यूज़ ये है कि एन ओपन इंटरवल ए टू बी विद मीट्रिक इंड्यूस फॉर्म और इज़ इनकम्प्लीट, कंप्लीट, स्पेरेबल, टेंस। तो ये क्या होगा, इसका जो राइट आंसर है वो है इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट कैसे है, तो देखें कि अगर फॉर एग्जांपल मैं एक एक्स लेता हूँ जो कि हाफ ओपन हाफ क्लोज है, तो लोग इसको ओपन ही कर लेते हैं। ओपन है हमारे पास 0 to 1 एक इंटरवल है एक्स। इस पर हमने एक मीट्रिक क्या किया है, डिफाइन की है, जो कि डी ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू एक्स माइनस वाई का मॉड है। देखिए अगर हम इस पर एक कोई सीक्वेंस लेते हैं एक्स से, एक्स एन जो कि 1 over n है, हमने एक सीक्वेंस लिया है फ्रॉम एक्स से, तो दिस इज़ अ कॉशी सीक्वेंस बट इट इज़ नॉट कन्वर्जेंट। ये कॉशी सीक्वेंस तो होगी लेकिन कन्वर्जेंट नहीं होगी। क्यों? जब ये हम इस पर लिमिट अप्लाई करते हैं n अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, तो ये क्या करती है, ये अप्रोच करता है किसको, ज़ीरो को। तो जो ज़ीरो है वो इस सेट का एलिमेंट नहीं है, इसलिए ये क्या होगी, कन्वर्जेंट नहीं होगी। तो हमने जो कंप्लीट की डेफिनेशन पढ़ी थी वो क्या थी कि अ सेट इज़ या अ मैट्रिक इज़ कंप्लीट या मैट्रिक स्पेस इज़ कंप्लीट इफ़ एवरी सीक्वेंस इन एक्स इज़ कन्वर्जेंट। अगर एक्स की तमाम सीक्वेंसेस कन्वर्जेंट होंगी तब वो मैट्रिक स्पेस क्या होगी, कंप्लीट होगी। तो यहाँ पर जो ओपन इंटरवल था, तो अगर हम एक्स को ओपन इंटरवल कंसीडर करते हैं एक्स को, तो यहाँ से हमने देखा कि इसमें जो भी सीक्वेंसेस होंगी वो क्या होंगी, नॉट कन्वर्जेंट होंगी, इसलिए ये क्या होगी, इनकम्प्लीट हमारे पास इसका रिज़ल्ट आएगा। तो इसका जो नेक्स्ट एमसीक्यूज़ है वो है कि एवरी वेक्टर स्पेस हैज़ अ बेसिस। तो हमने देखा कि कोई भी वेक्टर स्पेस है उसका बेसिस होती हैं अगर वो क्या हो, वेक्टर स्पेस क्या हो, एक्स नॉट एम्प्टी हो। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारे पास यहाँ पर हमने देख लिया कि उसका करेक्ट आंसर हमारे पास डी है। तो अगर कोई भी हमारे पास एक्स सेट है, अगर ये एक्स सेट क्या हो, नॉट एम्प्टी हो, यानी एम्प्टी सेट नहीं होना चाहिए, ठीक है, यानी इसमें ज़ीरो कंटेन ना करे, यानी एम्प्टी सेट ना हो, तो हमारे पास क्या होगा कि ये जो होगा इसकी बेसिस लाजमी होंगी। यानी इसमें मतलब यह है कि जो डी ऑप्शन है इसमें जो एक्स है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो तब यानी उसका कोई ना कोई एलिमेंट तो होना चाहिए एक्स में, तो तब उसकी जाके हम देख सकते हैं कि उसकी बेसिस होंगी, ठीक है। इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हमारे पास डी है। तो नेक्स्ट एमसीक्यूज़ है कि इफ़ एक्स बिलोंग टू एम बार, तो यहाँ पर जो एम बार है वो क्या है, क्लोजर ऑफ एम है। तो क्लोजर हमारे पास क्या होता है कि लिमिट्स पॉइंट्स का सेट होता है। जितने भी लिमिट्स पॉइंट्स सेट एम के होंगे, तो अगर हम उसको एक सेट बना लें तो वो हमारे पास क्या होता है, क्लोजर ऑफ एम कहलाता है, ठीक है। तो क्लोजर ऑफ एम, तो अगर हमारे पास कोई एक्स बिलोंग कर रहा है किसी भी क्लोजर ऑफ एम से, तो इसका जो आगे है द फॉलोइंग विच इज़ फॉलोइंग ट्रू, तो ट्रू इसमें से कौन सा होगा, वो हमारे पास होगा बी ऑप्शन। देखें कि अगर कोई एक्स बिलोंग कर रहा है एम बार से, यानी क्लोजर ऑफ एम से बिलोंग कर रहा है, तो इसके मुकाबले में हमारे पास क्या होंगी, सीक्वेंसेस एग्जिस्ट करेंगी किस में, एम में, और वो किस क्या करेंगी, कन्वर्ज करेंगी इस लिमिट एक्स को। तो एक्स हमारे पास एक लिमिट पॉइंट है, ठीक है। अगर कोई एम बार से बिलोंग कर रहा है एक्स, तो हम वो ज़ाहिर बात है कि वो हमारे पास एक लिमिट पॉइंट होगा। तो ये एक लिमिट पॉइंट है। अगर ये एम बार से एग्जिस्ट कर रहा है तो इसका मतलब होगा कि जो सीक्वेंसेस एम में होंगी वो कन्वर्ज करेंगी, इसी लिमिट पॉइंट को कन्वर्ज करेंगी। तो ये हमने देख लिया कि इसका जो बी ऑप्शन होगा वो इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यूज देखते हैं, 4 एमसीक्यूज कि एनी प्रॉपर सबस्पेस y ऑफ x हैज़ अ डायमेंशन। तो
اگر ہم ایکس کی کوئی بھی سب اسپیس لیتے ہیں، پراپر سب اسپیس لیتے ہیں، تو اس کی ہمیشہ ڈائمینشن کیا ہوگی؟ لیس دین n ہوگی. اور یہ جو رزلٹ تھا، یہ ہمارے پاس ایک تھیورم تھا کہ لیٹ ایکس بی اینی n ڈائمینشنل ویکٹر اسپیس دین اینی پراپر سب اسپیس y آف ایکس ڈائمینشن لیس دین n. تو ہم نے اسی رزلٹ کو یوز کرتے ہوئے یہاں سے جو اس کا رائٹ آنسر ہوگا وہ ہمارے پاس ڈی ہوگا. تو جو اب نیکسٹ ہے ایم سی کیوز، وہ ہے کہ اینی ہمارے پاس کیا ہے؟ ایبسلیوٹ کنورجنس امپلائز کنورجنس اف اینڈ اونلی اف ایکس از کمپلیٹ. ٹھیک ہے، تو ہم نے ابھی دیکھا کہ اگر چیز کنورجنٹ ہوگی تب جا کے ہم ایبسلیوٹ کنورجنٹ کو ڈیفائن کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر کوئی سیکوینس کنورجنٹ ہے بھی نہیں تو اس کی ہم ایبسلیوٹ کنورجنس کیسے ڈیفائن کریں گے؟ تو ظاہری بات ہے کہ اگر کوئی ایکس سیٹ کیا ہوگا؟ کمپلیٹ ہوگا، تو اس کی جو ایبسلیوٹ کنورجنٹ ہوگی وہ امپلائز کرے گی کنورجنس کو. ٹھیک ہے، تو اس کا جو الٹ ہوگا یعنی کنورس وہ ناٹ ٹرو ہوتا ہے. اگر کوئی سیکوینس کنورجنٹ ہے وہ یہ شور نہیں کرتی کہ وہ ایبسلیوٹ بھی ہوگی. ٹھیک ہے، ایبسلیوٹ اگر ہوگی تو وہ کنورجنٹ شور ہے، وہ لازمی ہوگی اگر ایکس ہمارے پاس کیا ہوگا؟ کمپلیٹ ہوگا. یعنی ایکس کے اندر جو بھی سیکوینسز ایگزسٹ کریں گی وہ کیا ہوں گی؟ ساری کی ساری کیا ہوں گی؟ یعنی کنورجنٹ ہوگی. تب جا کے جو اس کا رائٹ آنسر ہے وہ ہمارے پاس کمپلیٹ بنتا ہے. کہ اگر کوئی سیکوینس ایکس، ٹھیک ہے، اگر کوئی سیٹ ایکس کمپلیٹ ہوگا تو یعنی کمپلیٹ کا مطلب کیا ہوگا؟ کہ اس کے اندر جو بھی سیکوینسز ہوں گی وہ ساری کی ساری کنورجنٹ ہوں گی، تب ایبسلیوٹ کنورجنس اپلائز کنورجنس. ٹھیک ہے، اس کا نیکسٹ ایم سی کیو دیکھتے ہیں. اب جو اس میں نیکسٹ میں نے اس کی کیا تھوڑی سی ایکسپلینیشن کر دی تھی کہ اگر کوئی سیریز ہم نے چیک کرنی ہو انفینیٹ سیریز کو کہ وہ کنورجنٹ ہے یا نہیں ہے، تو اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا پارشل سم دیکھتے ہیں کہ ایس این، اگر ایس این کنورجنٹ ہے تب ہم کہیں گے کہ جو ایس ہے وہ کیا ہے؟ وہ بھی کنورجنٹ ہے. ٹھیک ہے، اور دیکھو کہ ایس این ہمارے پاس کیا nth پارشل سم ہے. اگر کوئی بھی ہم انفینیٹ سیریز لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اگر ہم اس کی کوئی nth پارشل nth ٹرم کو چیک کر لیتے ہیں کہ کیا وہ کنورجنٹ ہیں، تو ہم شیورلی کہہ سکتے ہیں کہ جو ایس ہوگا یعنی انفینیٹ سیریز ہوگی وہ بھی کنورجنٹ ہوگی. ٹھیک ہے، تو اب یہ تھی انفینیٹ سیریز کے بارے میں. اگر کوئی دیکھیں اگر یہ ہمارے پاس ٹرم تھیں کہ ایس کو ہم کیسے ڈیفائن کرتے ہیں، تو ایس ہمارے پاس کیا ہے کہ سمیشن کے از اکول ٹو 1 ٹو انفینیٹی، کیونکہ یہ انفینیٹ سیریز ہے اور یہ کیا کرے گی؟ انفینیٹی کو اپروچ کرے گی، انفینیٹی تک جائے گی. تو ایکس کے، تو اس میں ہم لکھ سکتے ہیں کہ x1 پلس x2 اپ ٹو سو آن. ٹھیک ہے، تو اف x1 کا نون پلس x2 کا نون پلس سو اپ ٹو سو آن یہ کنورج کرتا ہے، تو ہم جو ایکویشن 2 ہے اس ایکویشن 2 کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایبسلیوٹلی کنورجنٹ کہتے ہیں. اور یہ جو یہ چیز ہے یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ایس ہے. ٹھیک ہے، تو ایس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ ایبسلیوٹلی کنورجنٹ ہے. تو اس کا جو نیکسٹ ایم سی کیوز ہے وہ یہ ہے کہ این ہمارے پاس کیا ہے؟ انفینائٹ فینائٹ ڈائمینشنل ویکٹر اسپیس ایکس. ٹھیک ہے، دیٹ آل نارمز آن ایکس لیڈ ٹو دا سیم فار ایکس. تو دیکھیں کہ فینائٹ ڈائمینشنل ویکٹر اسپیس ایکس دیٹ آل نارمز آن ایکس لیڈ ٹو دا سیم ٹپولوجی. اور یہ کیا کرتے ہیں کہ سیم ٹپولوجی پر ڈیفائن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کا جو ابھی رائٹ آنسر ہوگا وہ ہمارے پاس کیا ہوگا؟ بی آپشن ہوگا. سیم ویکٹر نہیں ہو سکتا، سیم فیلڈ بھی نہیں ہو سکتا، سیم میٹرک نہیں، یہ سیم ٹپولوجی پر یہ کیا کریں گے؟ یہ ڈیفائن ہوتے ہیں یا لیڈ ٹو دا سیم ٹپولوجی فار ایکس. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے ایکویلنٹ نارمز ڈز ناٹ ہولڈ فار یہ انفینائٹ سیریز. ٹھیک ہے، انفینائٹ ڈائمینشنل اسپیس کے لیے. تو اس کی جو یہ تھیورم تھا کہ ایکویلنٹ نارمز کا کہ آن اے فینائٹ ڈائمینشنل ویکٹر اسپیس، ٹھیک ہے، اینی نارم از ایکویلنٹ ٹو اینی اندر نارم. ٹھیک ہے، یہ ایک نارم ہے، یہ دوسرے نارم کے ایکول ہوگا کس میں؟ یہ فینائٹ ڈائمینشنل ویکٹر اسپیس میں. تو اس کا تو ہمارے پاس دیکھیں کہ ایکویلنٹ نارم ڈز ناٹ ہولڈ، یہ ہولڈ نہیں کرتے انفینائٹ کے لیے، یہ ہولڈ کرتے ہیں فینائٹ کے لیے. ٹھیک ہے، فینائٹ کے لیے ہولڈ کرتے ہیں، انفینائٹ کے لیے ہولڈ نہیں کرتے. اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ایم سی کیوز. ہمارے پاس نمبر 8 ایم سی کیوز ہے. تو دا سیکوینس 1/2 1/3 1/4 اپ ٹو سو آن. دیکھیں اب یہ کیا ہے؟ ناٹ کنورجنٹ ہے. دیکھیں اگر ہم 1/n لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے پہلے بھی ایگزامپل دیکھ چکے ہیں، تو اگر ہم اس پر لمٹ اپلائی کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کیا کرتا ہے؟ 0 کو کنورج کرتا ہے، اور یہ 0 اس میں ڈیفائن نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں کہ یہ 0 اس سیکوینس کا ایلیمنٹ نہیں ہے، اس لیے ہمارے پاس کیا ہوگی؟ ناٹ کنورجنٹ ہوگی. ٹھیک ہے،
نیکسٹ ہم اس کو دیکھتے ہیں a convergent sequence in x is bounded and its limit is unique. تو اب کوئی بھی کنورجنٹ سیکوینس ہوگی اس کی ہمیشہ لیمٹ کیا ہوگی؟ یونیک ہوگی، یعنی وہ ایک ہی پوائنٹ کو کیا کرے گا؟ کنورج کرے گا. ٹھیک ہے، یہ بات نہیں ہوگی کہ وہ ڈفرینٹ پوائنٹس کو کنورج کرے گا. کوئی بھی کنورجنٹ سیکوینس اگر ہم لیتے ہیں ایکس میں سے، تو اگر وہ باؤنڈیڈ ہے اور اس کی جو لیمٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ ہمیشہ یونیک ہوگی. تو نمبر 10 ایم سی کیوز کہ نارم آف ایکس مائنس الفا 1 ای 1 پلس اپ ٹو سو آن الفا این ای این کا نارم اپروچ ٹو زیرو ایز این اپروچ ٹو انفینٹی. تو یہ جو ایم سی کیوز تھا، یہ ایم سی کیوز ہے کہ اس میں جو ایکس ہوگا یا ای ون ای ٹو ای این، اس کو ہم کیا نام دیں گے؟ شارٹر بیسز کا نام دیں گے.